लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ, आपका इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि आप लोगों को आपके सवालात के जवाबात किताब व सुन्नत की रोशनी में दे दिए जाए। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे जो ये वीडियोस आप तक पहुंचते हैं, आप ज़रूर इसको अपने दोस्तों अहबाब में नश्र करके उनको भी इस तरह के हमारे प्रोग्राम से जुड़ने की कोशिश करें। देखिए, हमारी एक कोशिश है कि खैर का काम, दावत का काम लोगों तक पहुँचे, लोगों के घरों तक पहुँचे, आप तक हमारी बात पहुँचे और भी मज़ीद हमारे भाई बहनों तक हमारी बात पहुँचे, ताकि हमारा घर सालेह घर बन सके, हमारा माशरा सालेह माशरा बन सके। इस काम में आप भी हमारा साथ दें और आई प्लस टीवी के लिए आप सुपर चैट, सुपर स्टिकर्स भेजें यूट्यूब के ज़रिए से, या आप जो है हमारे वीडियोस को शेयर करके, लाइक करके, कमेंट करके हमारा ताउन करें। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूँगा कि आज जो ये हमारा प्रोग्राम है, आपके सवालात के जवाबात के लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। आपके लिए हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है। इस लिंक से आप हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं और शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह से अपने मसाइल का हल पूछ सकते हैं। तो आइए शेख मोहतरम को बिला ताख़ीर ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह शेख, अल्लाह का शुक्र है। शेख, अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो मैं सबसे पहले गेस्ट हमारे ऐड कर रहा हूँ, सादिक, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल शेख मोहतरम से पूछ सकते हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मेरे घर में बाइक आ गई है EMI पे। जी, एक मेरे घर में ना EMI पे बाइक आई है और ना मतलब इसमें शर्त भी है कि अगर आप महीने में अगर आप मतलब टाइम पे पेमेंट नहीं करते तो आपको सूद देना पड़ेगा। हाँ, घर का EMI है आपका? नहीं बाइक बाइक का EMI है। अच्छा, हाँ, लोन पर और आपने बाइक लिया है मतलब? नहीं, मैंने नहीं लिया, मेरे घर वालों ने लिया। वही पूछना चाहता हूँ, मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ उसको? क्या कर सकते हैं आप? उसको अदा कर सकते हैं क्या पूछ रहे हैं आप? नहीं, बाइक को मैं यूज कर सकता हूँ। अच्छा, बाइक को यूज कर सकते हैं। शेख, भाई का सवाल ये है कि घर वालों ने EMI पर बाइक लिया है लोन पर, तो क्या भाई उस बाइक को इस्तेमाल कर सकते हैं? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। किस्तों पर सामान लेना उस वक्त जायज़ नहीं है जब ये एग्रीमेंट हो कि अगर किस्तें ताख़ीर हुई तो जुर्माना देना होगा, क्योंकि जो ये जुर्माना दिया जाता है ये सूद है दरअसल। लिहाजा इस शर्त के साथ किस्त पर कोई सामान ख़रीदना ये जायज़ नहीं है। अगर किसी ने बाइक या गाड़ी या कोई और सामान ख़रीदा हुआ है, इस तरह से कोई दूसरा शख्स उसको इस्तेमाल कर रहा है, तो दूसरे शख्स पर कोई उसका कोई मुआख़ज़ा नहीं है। जो इस्तेमाल कर रहा है उसने नहीं ख़रीदा है, जो ख़रीदा है असल गुनहगार वो होगा। इस्तेमाल करना उसका जायज़ है दूसरे इंसान के लिए। अच्छा, और मतलब जी भाई। जिस चीज में ये शर्त रहेगी तो वो हराम हो जाती है। ये ख़रीदो फ़रोख्त की ये शक्ल जायज़ नहीं है, क्योंकि इसके अंदर सूद है। जी, जी सादिक भाई। तो वो मेरे लिए हराम नहीं है? भाई वो जो सामान है उस सामान के अंदर हुर्मत नहीं चिपकी हुई है कि कोई उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। जिस आदमी ने ख़रीदा है उसका ये मामला करना हराम है। आपने उसको नहीं ख़रीदा है। मान लीजिए किसी दूसरे की बाइक है, अगर वो आपको इस्तेमाल करने दे तो क्या वो हराम हो जाएगा? नहीं, वो हराम नहीं होगा। जी शेख। ठीक है, जी शुक्रिया। सादिक, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया भाई।
اس کے بعد اگلے گیسٹ کو میں ایڈ کر رہا ہوں، بابا پسینہ، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ محبت جو ہے وہ کس درجے تک پہنچ جاتی ہے جو شرک بن جاتی ہے؟ جیسے کوئی کسی کی محبت میں جو ہے ہر وقت مصروف ہے اور وہیں گلیوں میں ہے، تو اس کی کیا لمٹ ہے اور کیا نہیں ہے؟ گلیوں میں ہے یا آپ الگ محبت کی بات کر رہے ہیں؟ جی شیخ۔ دیکھیے، وہ تمام چیزیں ہیں جو اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہیں، اگر وہ چیز ہم کسی مخلوق کو دیتے ہیں تو اسے شرک کہا جاتا ہے۔ جیسے جو محبت اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اللہ رب العالمین کے لیے مطلق طور سے محبت ہے، اللہ نے جو کہا وہ ہمیں کرنا ہے، اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کر سکتے ہیں، تو اللہ رب العالمین سے محبت کا جو لیول، جو درجہ ہے، اگر وہ محبت ہم کسی اور سے کر رہے ہیں تو پھر یہ شرک ہوگا، ورنہ یہ شرک نہیں ہوگا۔ باقی انسانوں سے محبت بھی اعتدال میں ہونی چاہیے، وہ محبت ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ دیوانگی اور جنون تک پہنچ جائے اور اس میں انسان کو کچھ اچھا اور برا نہ دکھے، کیونکہ آدمی جب اس لیول تک پہنچ جاتا ہے تو جو اس کا محبوب ہوتا ہے وہ اس سے کچھ بھی کروا سکتا ہے، صحیح غلط۔ تو یہ محبت پہلی بات تو پاک ہونی چاہیے، شریعت کے جو دائرے ہیں اس دائرے میں رہ کر ہونی چاہیے۔ دوسری بات، یہ محبت ایسی نہیں ہونی چاہیے جیسی محبت ہم اللہ رب العالمین سے کرتے ہیں۔ جی، بھائی نے دائرے سے باہر والی محبت کا ہی ذکر کیا ہے شیخ۔ ایک کتاب ہے بھائی، آپ اس کتاب کو پڑھیں، اس کا میرے خیال سے اردو میں بھی، شاید انگریزی میں بھی ممکن ہے ٹرانسلیٹ مل جائے آپ کو انٹرنیٹ پہ۔ کتاب کا نام ہے الداء والدواء۔ الداء والدواء کا مطلب ہوتا ہے بیماری اور اس کا علاج۔ تو امام ابن القیم بہت بڑے عالم گزرے ہیں، تو تقریباً اسی سے ملتا جلتا سوال ان سے پوچھا گیا تھا، تو انہوں نے پوری کتاب لکھ دی اس پر، چھوٹی سی کتاب ہے۔ تو اس میں انہوں نے یہ ساری چیزوں کا جواب دیا ہے کہ محبت کیسی ہونی چاہیے، محبت کب پاکیزہ ہوگی، کب جائز ہوگی، کب ناجائز ہوگی، اور جب وہ حد سے گزر جائے تو پھر اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں، یہ ساری چیزوں پر بحث کی ہے۔ تو اگر آپ ڈھونڈیے یہ کتاب آپ کو اردو میں مل جائے تو آپ اس کو پڑھ لیجئے۔ جی اور شیخ، دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا جو نام ہے، نام آپ کا بڑا عجیب سا ہے، نام آپ بدل لیجئے، کیونکہ نام اچھا ہماری شریعت میں نام اچھا رکھنے کے لیے کہا گیا ہے کہ اچھا نام رکھو جس کا اچھا معنی ہو، جس کے اندر کوئی یعنی کراہت جیسی چیز نہ ہو۔ تو نام آپ کا بڑا عجیب ہے، اس کو آپ بدل لیں تو اچھا ہوگا۔ جی شیخ ضرور۔ تو ایک سوال میرا اور تھا شیخ، جیسے کسی سے ہم زور سے یا پھر کوئی عجیب ڈھنگ سے بات کر لیتے ہیں تو اس میں ہمیں کئی گناہ مل سکتے ہیں، جیسے کسی کی عزت اتارنے کا گناہ، یا پھر بد اخلاقی کا گناہ، اور جتنے بھی چیزیں، اس میں کئی گناہ مل کے ہمیں گناہ ملتا ہے۔ جی کیا کہا بھائی نے شیخ؟ زور سے بات کرنا؟ آواز نہیں آ رہی شیخ آپ کی۔ ایک آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ جی شیخ میں ارشد، اپنا آپ کی آواز سوال نہیں آ رہی۔ شیخ ارشد کچھ پرابلم ہے شاید، یا تو آپ کی ڈیوائس میں یا تو میرے یہاں۔ صحیح کر رہا ہے شیخ۔ ابھی ہاں جی شیخ ارشد، ہاں، وہ اب آئی نیٹورک آواز۔ پرابلم جی ہو گیا تھا۔ جی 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 جی۔ تو بھائی نے یہ بات کہی ہے شیخ کہ زور سے بات کرنے سے کیا بد اخلاقی کا گناہ ملے گا، ہے نا بابا بھائی؟ یہی پوچھا ہے نا نہیں، آپ نے؟ اسے ڈانٹ کے بات کری ہم نے کسی کے، تو اس میں کئی باتیں نکل جاتی ہیں، جیسے بد اخلاقی کا، عزت اتارنے کا، سبھی گناہ مل جائیں گے ایک ساتھ۔
جی شیخ. دیکھیے زور سے بات کرنے کا مطلب بد اخلاقی نہیں ہوتا ہے. کسی کی آواز ہی تیز ہوتی ہے، کسی کی آواز کڑک ہوتی ہے، کسی کی آواز پست ہوتی ہے. ہر آدمی کا اپنا اپنا نیچر ہوتا ہے بات کرنے کا. جب انسان بدتمیزی کرے گا، بد اخلاقی کرے گا تو اس کو گناہ ملے گا. ایسا نہیں کہ آواز تیز کرنے سے گناہ مل جائے گا. ایک صحابی ہیں، ان کا نام ہے جی ثابت بن قیس. ثابت بن قیس کے بارے میں آتا ہے کہ جب قرآن کی وہ آیت نازل ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آواز تیز مت کرو، تو یہ جو ثابت بن قیس تھے ان کی آواز بہت تیز تھی. مطلب نیچرل طور سے ان کی آواز تیز تھی، ہوتی ہے بہت سارے لوگوں کی. تو یہ کئی دنوں تک گھر میں بند ہو گئے، باہر نکلتے نہیں تھے ڈر کے مارے کہ میری آواز تیز ہے، کہیں ایسا نہ ہو میں بات کروں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو جائے. تو بہرحال ان کو بتایا گیا کہ یہ مقصود نہیں ہے. تو اگر کسی کی آواز نیچرل طور سے تیز ہے تو ظاہر ہے وہ تیز بات کرے گا. تو تیز بات کرنا بد اخلاقی نہیں ہے. بد اخلاقی کیا ہے جی وہ سب جانتے ہیں. کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنا، بدسلوکی کرنا، یہ بد اخلاقی ہے. باقی بات جس ٹاپک پر بات چل رہی ہوتی ہے، ٹاپک کے حساب سے بھی آدمی کا ٹیون بدلتا ہے. کبھی اسے تھوڑا تیز بولنے کی ضرورت ہوتی ہے، کبھی وہ آہستہ بولنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ بد اخلاقی نہیں ہے. اب بد اخلاقی کا تعلق صرف آواز سے نہیں ہے. آواز کے اندر جو انداز ہے، آواز کے اندر جو بات کہی جا رہی ہے، جو طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے، وہ اصل بد اخلاقی کا محور وہ ہے. جی ٹھیک ہے شکر. جزاک اللہ خیر بھائی. امید ہے آپ کو جوابات مل گئے ہوں گے آپ کے سوال. بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ جو ہے عبد القاسم کو میں ایڈ کر رہا ہوں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. جی آج بہت مجھے خوشی ہوا کہ آج نے آپ سے کچھ سوال کرنے کا میں سعودی سے بات کر رہا ہوں. جی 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 اہلاً. جی کچھ مسائلے ہیں جو ہم ڈاؤٹ ہے جو اس کو میں کلیئر کرنا چاہتے ہیں. جی جی فرمائیں. جی جیسے کہ فرض کی نماز، کوئی بھی فرض نماز ہوتی ہے، 2 رکعت ختم ہو جاتی ہے تو ہم پہنچتے ہیں، جی پھر 2 رکعت ہمیں ملتی ہے. تو ہم پھر 2 رکعت کے بعد تو قولنی الحمد شریف پڑھ کر ہم پھر رکوع میں چلے جاتے ہیں. تو پھر کیا 2 رکعت ہمیں پھر جو پورا کرنی ہے اس میں ہمارے سورہ پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا ہے؟ آپ کو 4 رکعت والی جماعت میں آپ داخل ہوئے اور آپ کی 2 رکعت چھوٹ چکی ہے، تو جو 2 رکعتیں آپ کو مل رہی ہیں یہ آپ کی نماز کی پہلی 2 رکعت ہے. آپ اس کو ایسے سمجھیے، آپ کی اچھا نماز کی یہ پہلی 2 رکعت ہے. اب اسی حساب سے آپ جیسے نماز پڑھتے ہیں 4 رکعت، آپ اس طرح سے پڑھیں. جب یہ آپ کی پہلی 2 رکعت ہے، اس کا مطلب اس میں آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے. سورہ فاتحہ کے ساتھ اگر آپ کو وقت ملے گا تو کوئی اور سورت ایڈ کریں گے ان دونوں رکعتوں میں. اس کے بعد جب امام اس میں سلام کیا پھیر دے گا تو وقت نہیں مل پاتا ہے کہ جلدی رکوع میں چلے جاتے ہیں الحمد شریف پڑھ کر، نہیں، تو پھر تو سورہ کیا؟ فاتحہ پڑھنا کافی ہے آپ کے لیے، کیونکہ سورہ فاتحہ کے اوکے ساتھ جو دوسری سورت پڑھتے ہیں وہ واجب نہیں ہے، وہ جی مستحب ہے. وہ ٹائم ملے گا تو پڑھیں گے. اوکے. جی جی دوسرا کوشچن ہے حضرات، کیا سورہ یاسین کو قرآن کا دل بولا جاتا ہے یا نہیں؟ بہت سے دوستوں نے بولا ایسا نہیں، سورہ یاسین کو قرآن کا دل بولا جاتا ہے. ایسا کیا صحیح ہے واقعات؟ میرے خیال سے وہ روایت شیخ ارشد وہ جی روایت کھول کے ان کو دکھائیے، وہ روایت غالباً ضعیف ہے. جی جی ضعیف ہے. میں وہ کھول دیتا ہوں ضعیف شیخ روایت تب ہے. تک. جی ٹھیک ہے. جب تک میں اگلے گیسٹ کو لے رہا ہوں، قاسم میں آپ اسٹریم میں رہیں. آفرین عباس آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ قرآن میں ایک الفاظ آیا ہے سما کر کے، تو شیخ سما کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ سما تو آسمان کو کہا جاتا ہے. اب وہ کانٹیسٹ کیا ہے جہاں سے آپ کوٹ کر رہے ہیں وہ دیکھ جی کر کے ہی. شیخ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 164 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے پانی کو آسمان سے اتارا، مطلب وہ والی آیت. اس آیت جی میں کیا کہا جائے گا؟ یہاں پر دیکھیے، سما کا اصل معنی تو آسمان ہوتا ہے، آسمان. لیکن پانی آسمان سے تو نازل نہیں ہوتا ہے، پانی بادلوں سے آتا ہے. لیکن آسمان یہ اوپر ہے
اور پانی بھی اوپر سے آتا ہے تو اس کے معنی بلندی کے بھی ہوتے ہیں، کیونکہ جو چیز بلندی پر ہے وہ بھی اس کو بھی آسمان کہا جاتا ہے لغت میں. تو پانی چونکہ ہمارے اوپر سے بادلوں سے نازل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے نازل فرماتا ہے، اس لیے اس کو سما کہا گیا. شیخ جو ورڈ جی آیا ہے سما کا، تو شیخ مطلب اس کے جو ایک معنی ہوتے ہیں آسمان، اور دوسرا جو آپ نے کہا کہ اس کے معنی بلندی ہوتی ہے، تو جی، شیخ مطلب یہ ایک ہی الفاظ کے دو معنی کیسے ہو سکتے ہیں شیخ؟ ایک الفاظ کے 10 15 معنی ہو سکتے ہیں. جی جی، اچھا اچھا، جی ہاں، جی جی، جزاک اللہ شیخ. ٹھیک ہے بارک اللہ فیک. جی، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. ٹھیک ہے، وہ جی اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، سسٹر سمیہ، اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، جب میں نماز کا ارادہ کر کے نماز کو کھڑی ہوئی تو بچے کو سلا کے میں کھڑی ہوئی تھی نماز کے لیے، نیت کر لی تھی، بچہ اٹھ گیا تو میں پھر آ کے نماز کو رکعت تو نہیں بنی تھی، خالی نیت کر لی تھی، تو پھر بچے کا کو سلا کو پھر نماز کے لیے کھڑی، کیا یہ درست ہوگا ایسا کرنا؟ کیوں بچے کے پاس آپ کو جانا پڑا؟ جی جی، وہ بچے کو معلوم نہیں ہوتا شیخ، اس لیے اٹھ کے کچھ یہ کر ڈالتا کام، یہ کسی پورے کام یہ کر ڈالتا ہے، ادھر ادھر بھاگ جاتا ہے، اس لیے. ہاں دیکھیے، اگر ایسی کوئی پریشانی ہے کہ بچہ کسی تکلیف میں مبتلا ہو جائے گا، اگر آپ نماز نہیں چھوڑیں گی تو نماز چھوڑ سکتی ہیں. لیکن اگر ایسا ہے کہ بچہ صرف رو رہا ہے تو آپ نماز کو مختصر کر کے جلدی سے ختم کر لیجئے. تھوڑا سا بچہ رو لے گا، آپ جلدی سے نماز ختم کر کے اس کے بعد جائیے بچے کے پاس. بہرحال کوشش یہ کرنی ہے کہ اگر کوئی صورت ہے نماز کو مختصر کر کے ختم کرنے کی تو نماز نہ توڑیں. لیکن اگر اس کی صورت نہیں بنتی ہے، پریشانی آ سکتی ہے نہ توڑنے سے بیچ میں، تو نماز توڑ سکتی ہیں. جی جی، ٹھیک جزاک ہے اللہ. جی، اور ایک سوال بارک ہے اللہ. اسی سے نماز سے متعلق. شیخ جی 4 رکعت والی نماز میں جب ہم 2 رکعت کے بعد تشہد بیٹھتے ہیں، اس کے بعد اٹھ کر کھڑتے ہیں ہم، اس کا جی جب رفع دین کرتے ہیں تو اٹھ کر کھڑتے ہیں، تبھی سے اللہ اکبر بولتے ہوئے اٹھنا، کیا اٹھ کے کھڑ کے اللہ اکبر بول کے رفع دین کرنا؟ ہاں، دیکھیے، اللہ اکبر بولنے کی جگہ کیا ہے؟ جب تشہد کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں تو اللہ اکبر بولنے کی جگہ زمین سے جب آپ اٹھتے ہیں وہاں سے لے کر کے کھڑے ہونے تک، اس کے درمیان میں جگہ ہے اس کی بولنے کی جگہ. جی نہ تو بیٹھے بیٹھے بولنا ہے، نہ تو کھڑے ہونے کے بعد بولنا ہے، بلکہ بولنا کہاں ہے؟ کھڑے اور بیٹھنے کے درمیان جو جگہ ہے وہاں پر بولنا ہے. دوران میں اللہ اکبر بولتے ہوئے آپ کھڑے ہوئے، اور جب آپ کھڑے ہوئے تو آپ کو رفع الیدین کرنا ہے. ایسا نہیں کہ جہاں سے آپ بیٹھے ہیں اور اٹھے وہیں سے رفع الیدین کرتے ہوئے اٹھنا ہے، بلکہ جب آپ کھڑے ہوئے تو رفع الیدین کرنا ہے. ٹھیک ہے جی جی، شیخ، جزاک اللہ خیرا. بارک اللہ فیکم. وعلیکم السلام. عبد القاسم بھائی، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. جی قاسم بھائی، آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ تو آپ انمیوٹ کر کے بتائیں. ٹھیک ہے بھائی، موو ہو گئے ہیں. شیخ وہ روایت سنن ترمیزی کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لکل شیء قلبا وقلب القرآن یاسین، وقلب القرآن یاسین، اور جی یہ روایت ضعیف ہے. جی جی جی، اس میں ہارون العبدی اور مقاتل بن سلیمان کذاب ہے. جی، ضعیف روایت ہے، معروف ہے، ضعیف جی روایت ہے. ضعیف. سورہ یاسین کے بارے میں جو بھی روایتیں وارد ہیں وہ سب ضعیف ہیں، بلکہ بیشتر جی صورتوں کے بارے میں، ان کی فضیلتوں کے بارے میں بیشتر، سب نہیں بیشتر، جی جی ضعیف روایتیں ہیں. بہت کم ایسی صورتیں ہیں جن کے لیے خاص فضیلت وارد ہوئی ہے صحیح احادیث کے اندر. ٹھیک ہے شیخ. اگلے گیسٹ ہے شاہ رخ شیخ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں شاہ رخ بھائی. جی شاہ رخ السلام بھائی، السلام علیکم علیکم. ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ اگر کوئی عورت ہے وہ بغیر عذر یا شرعی عذر کے کارن، بغیر کوئی وجہ کے، اگر وہ بچہ نہیں چاہتے ہے یا 2-3 بچے سے زیادہ نہیں چاہتے، تو ان کو پرماننٹ آپریشن کروانا کہاں تک صحیح ہے شیخ؟
یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے. اگر بغیر کسی سبب کے وہ بچہ بند کروا رہی ہے تو یہ جائز نہیں ہے, یہ حرام ہے. جی شیخ اور ایک دوسرا جی ایسا نکاح کا ریلیٹڈ سوال تھا کہ اگر آج کے ہاں بولیے. دور میں سنت مطابق ایک دم آسان نکاح کسی کو کرنا ہے, چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو, لڑکا یا لڑکی, تو شیخ ضروری کیا کیا ہے جو آسان نکاح ہو جائے جس سے کرنے سے, اس میں رہنمائی فرمائے شیخ, جزاکم اللہ خیرن. دیکھیے آسان کا تعلق جو ہے نا, آسان یہ ایک نسبتی چیز ہے. ایک انسان کے لیے کچھ آسان ہوتا ہے, دوسرے انسان کے لیے کچھ آسان ہوتا ہے. جیسے مان لیجئے ایک کروڑ پتی آدمی ہے, اگر وہ نکاح کے اندر 10 لاکھ روپیہ خرچ کر دے گا. جی جی شیخ, میں نے میوٹ کر دیا ان کو. شیخ آپ میوٹ ہو گئے ہیں. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ نکاح کے آسان ہونے کا تعلق اشخاص سے ہے, وہ الگ الگ اس کا ڈیفینیشن ہو سکتا ہے. ایک امیر آدمی کے لیے جو آسان ہوتا ہے وہ غریب آدمی کے لیے مشکل ہوتا ہے. تو اصل یہ ہے کہ نکاح کے اندر ایسا کوئی تکلف نہیں ہونا چاہیے کہ لڑکی والوں پر یا لڑکے والوں پر وہ بوجھ بن جائے. جو انتہائی آسانی کے ساتھ بغیر کسی ایکسٹرا برڈن کے ہو جائے اسی کو آسان کہا جاتا ہے. جی جی شاہ رخ بھائی. ٹھیک ہے شیخ, جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم. بارک اللہ. بات سمجھ میں آئی آپ کے یا نہیں؟ جی شیخ شاہ رخ سمجھا بھائی کہ بات سمجھ میں. وہ حالات کے اعتبار سے بدلے گا دیکھیے معاملہ, جیسے کیونکہ امیر آپ اور دیکھتے ہیں غریب کے معاملات میں فرق ہے. کوئی آدمی بہت امیر ہے, کروڑوں اس کے پاس ہے, اگر وہ 10 لاکھ روپیہ خرچ کر دے گا تو اسے کچھ بھی فرق نہیں پڑے گا, وہ آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے. لیکن ایک آدمی جس کے پاس صرف 1 لاکھ روپیہ ہے, اگر وہ 1 لاکھ خرچ کرنے کا مطلب وہ 100% خرچ کر رہا ہے تو اس کے لیے مشکل ہے. تو اس طرح سے پیمانہ ہم طے کریں گے. اس کا کوئی ایسا پیمانہ نہیں ہے کہ جو سارے لوگوں کے لیے برابر ہو. البتہ کوشش یہ کرنی چاہیے ہر سماج اور معاشرے میں کہ امیر اور غریب سارے لوگ سادگی سے کریں, کیونکہ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ غریب آدمی اگر خرچیلی شادی کرتا ہے تو اس کے سماج اور معاشرے میں آس پاس کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر بھی ایک طرح سے ذہنی دباؤ ہوتا ہے کہ ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے. اب وہ اس کے برابر پہنچنے کے لیے یا قریب پہنچنے کے لیے وہ اپنے اوپر ایکسٹرا بوجھ ڈال لیتے ہیں. تو امیروں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی شادیاں اس انداز میں کریں کہ غریبوں کے لیے وہ پریشانی کا باعث نہ بنے. جی ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. بارک اللہ فیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد اگلے گیسٹ فہیم خان میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, اس کے بعد اسماعیل خان کو میں ایڈ کروں گا. فہیم خان آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ میرا سوال تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو اہل کتاب کی جو لڑکیاں ہیں وہ مومن مردوں کے لیے حلال کی ہیں, تو ان کا کیا کچھ شرط ہے, ایمان لانا شرط ہے, یا وہ اپنے عقائد پر رہ کر بھی ہم ان سے نکاح کر سکتے ہیں شیخ؟ نہیں, ایمان لانا شرط نہیں ہے. اگر ایمان لانا شرط ہو جائے گا تو پھر وہ جائز کہاں پہ ہوا؟ ایسا جی شرط نہیں ہے کہ کوئی نصرانی لڑکی جب ایمان لے آئے گی تبھی نکاح کر سکتے ہیں, ایسی کوئی شرط نہیں ہے. کیونکہ اگر یہ شرط لگا دیے تو پھر وہ نصرانی کہاں رہے گی, پھر تو وہ مسلم ہو گئی. تو وہ اپنے دین پر رہتے ہوئے آپ اس سے نکاح کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات یاد رکھیں, یہ تو جواز کی بات ہو گئی, لیکن اس سے آگے کی بات یہ ہے کہ اگر کسی انسان کو لگتا ہے کہ کسی نصرانی یا یہودی لڑکی سے شادی کرنے کی وجہ سے اس کا دین اور ایمان اپنا خطرے میں آ سکتا ہے تو اسے بچنا چاہیے. یہ جائز صورت بتائی گئی ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی اسی کو تلاش کرے. آپ کے سماج اور معاشرے میں مسلم لڑکیوں کی بہتات ہے, آپ ان سے شادی کریں. جواز کی جہاں تک بات ہے وہ جائز ہے, لیکن اگر کوئی اس میں آپ کے لیے فتنہ فساد ہو, دین اور ایمان پر کسی خطرے کی بات ہو, تو پھر اس سے پرہیز کرنا چاہیے. کیونکہ اس زمانے میں ایسا کئی دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ کسی نے کسی نصرانی لڑکی سے شادی کر لیا, پھر بعد میں بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں.
بچوں کی تربیت کا مسئلہ ہوتا ہے، بچے جو ہے کنفیوز ہو کر کے رہ جاتے ہیں کس دین پر جائیں، جبکہ یہ واجب ہے کہ بچہ باپ کے دین پر ہی ہونا چاہیے، لیکن یہ سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں سوچ سمجھ کر کے پھر اس کے بعد انسان کوئی قدم اٹھائے۔ جی شیخ، یہ تو خیر میں نے علم کی وجہ سے تھوڑا سمجھنے کے لیے آپ سے سوال کر جی لیا تھا، لیکن اس جی کا جی بالکل ایمان لانا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا شرط نہیں ہے، اب وہ اپنے عقائد پر رہ کر بھی نہیں، ہاں ہم دیکھ، ہاں جی بالکل بالکل۔ جی جی شیخ، ایک سوال اور تھا جیسے کہ دعوت کے تعلق سے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا دعوت کا طریقہ یعنی اپنے گھر سے شروع کرو، پھر اپنے خاندان سے، پھر اپنے اطراف جو گاؤں ہے یا شہر ہے۔ تو اگر وہ ہم گھر سے شروع کرتے ہیں تو وہیں سے اگر وہ رزلٹ نہیں آتے، جیسے کہ دعوت سے ہم نے دعوت دی دین کی لیکن وہ قبول نہیں کرتا اس چیز کو، پھر ہمیں آگے نکلنا چاہیے یا نہیں نکلنا چاہیے شیخ، یا ہمیں پہلے گھر والوں کو ہی نمازی بنانا چاہیے؟ دیکھیے آپ نے جو پہلی بات کہی وہ بالکل صحیح ہے، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، جو آپ کے کنبے قبیلے کے لوگ ہیں، آپ کے خاندان کے آس پاس کے لوگ ہیں، پہلے وہ اس بات کے مستحق ہیں کہ آپ پہلے ان میں دعوت شروع کریں۔ لیکن جی جو دوسری بات آپ نے کہی کہ اگر ہم کامیاب نہیں ہوتے ہیں، دیکھیے دعوت کی کامیابی کیا ہے؟ کامیاب دعوت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے جو دعوت دیا سامنے والے نے قبول کر لیا تبھی آپ کو کامیاب مانا جائے گا، یہ بالکل غلط پیمانہ ہے جو لوگوں نے سیٹ کیا ہوا ہے۔ دعوت کی کامیابی فقط یہ ہے کہ آپ کتاب و سنت اور منہج سلف صالحین پر رہتے ہوئے دین کی دعوت دیں، لوگوں کو صحیح طریقے پر رہتے ہوئے آپ دین کی دعوت اگر کر رہے ہیں تو آپ کامیاب ہیں۔ رزلٹ اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مکی زندگی میں 13 سال تک دعوت کرتے رہے اور بہت تھوڑے سے لوگ ایمان لائے، تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کامیاب نہیں تھی؟ نعوذ باللہ من ذالک، بالکل نہیں۔ تو دعوت کی کامیابی کا پیمانہ یہ نہیں ہے کہ سامنے والا آپ کی بات کو قبول کر لے، دعوت کی کامیابی کا پیمانہ یہ ہے کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں، جو آپ کا کام ہے، جو ڈیوٹی ہے آپ کی، آپ کر رہے ہیں۔ نوح علیہ السلام پوری زندگی کتنے 950 سال دعوت کرتے رہے، کتنے لوگ ایمان لائے؟ تو کیا ہم کہہ دیں گے کہ نوح علیہ السلام کی دعوت ناکام تھی؟ نہیں، بالکل نہیں۔ تو کسی عالم کی کامیابی یہ ہے کہ وہ اپنا علم لوگوں تک پہنچا رہا ہے صحیح طریقے پر رہتے ہوئے، باقی ہدایت دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ انک لا تہدی من احببت، آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ تو اگر آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کو دعوت دیتے ہیں تو اسے کانٹینیو رکھیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ باہر بھی نکلیے، جہاں پر بھی مناسب ہو وہاں جا کر دعوت کیجیے، اور یہ خیال دل سے نکال دیجیے کہ میں کامیاب نہیں ہوں، میری دعوت کامیاب نہیں ہے۔ آپ کی دعوت اگر صحیح طریقے سے آپ کر رہے ہیں تو آپ کامیاب ہیں، آپ کو انشاءاللہ ہر حال میں اجر ملے گا۔ سر شیخ کو بہت لوگ سوال اٹھاتے ہیں گھر کے لوگ سدھرے نہیں ہیں تو اب تم باہر دعوت دے رہے ہو، تو میں نے شیخ یہی بولا تھا بھائی جو آپ بتا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی گھر کے بہت سارے لوگ نہیں سدھرے تھے، تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر جا کے دعوت نہیں کیا؟ اور بہت سارے انبیاء کی مثالیں آپ دیکھ لیجئے، ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ لیجئے، آپ نوح علیہ السلام کا ذکر ابھی میں نے کیا، ان کو دیکھ لیجئے، ان کے گھر کے لوگ نہیں سدھرے تھے، تو کیا انہوں نے گھر کے لوگوں کے نہ سدھرنے کی وجہ سے اپنی دعوت کو ایکسپینڈ نہیں کیا، باہر لے کے نہیں گئے اسے؟ جی شیخ ایک چھوٹا سوال اور تھا، جیسے کہ صبح شام کے اذکار میں موعظتین پڑھتے ہیں، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص پڑھتے ہیں، تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ایڈ کرنا ہر صورت سے پہلے ضروری ہے یا اذکار کے طور پر ہم پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں، دیکھیے ضروری نہیں ہے، آپ ایڈ کریں یہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ قرآن کی وہ صورت ہے، آپ اس کو پڑھ رہے ہیں، قرآن کی اس صورت کو پڑھنے کی بات کی گئی ہے اس ذکر کے اندر، تو اس کے ساتھ آپ اس بسم اللہ کو بھی ایڈ کریں۔ جی شیخ جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ بھائی۔ اس کے بعد اگلے گیسٹ کو میں ایڈ کر رہا ہوں، اسماعیل خان، آپ اپنا سوال کریں، اس کے بعد میں XYZ کو ایڈ کرتا ہوں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ ہے، نماز استخارہ کیسے پڑھنا ہے اور کس لیے پڑھا جاتا ہے؟ بھائی اسماعیل، کل ہم نے اس پر بات کیا تھا، تو تھوڑا سا یہاں پر بھی میں مختصر آپ کو بتا دوں گا، لیکن بہتر ہوگا کہ کل کی اسٹریم آپ جا کر کے سنیں تو وہاں پہ اور بھی چیزیں آپ کو ملیں گی۔ دیکھیے نماز استخارہ جب ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اور ہمیں نہیں پتا ہے
कि उस काम में हमारे लिए भलाई है, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, वो काम अच्छा है या बुरा है, अच्छा होगा या बुरा होगा, हम ये फैसला नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसी सूरत में हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से भलाई तलब करते हैं कि ये जो काम हम करने जा रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर हमारे लिए भला हो तो वो काम हम कर पाएँ, और अगर हमारे लिए भला ना हो तो हम उसको ना कर पाएँ। तो ये एक तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम मदद तलब करते हैं और अपने मामलात को अल्लाह के हवाले करते हैं, क्योंकि हमें पता नहीं है कि जो जिस काम पर इक़दाम करने जा रहे हैं उसका अंजाम अच्छा होगा या बुरा होगा। तो इसलिए हम इस्तिखारा करते हैं। तो और इस्तिखारा का तरीका भी कल मैंने बताया था कि 2 रकात आप नमाज पढ़ें, उसके बाद नमाज पढ़ने के बाद वो इस्तिखारा की जो दुआ है वो दुआ आप पढ़ें, उसके बाद जो काम की जिसका इरादा हुआ है आपका उस काम को कर गुजरें। जी ठीक है इस्माइल साहब, आप म्यूट है भाई। इस्तिखारा की जो दुआ है सर वो तो समझ गए, लेकिन उसको कब पढ़ना है? रुकू मतलब तशहुद में नहीं, या नमाज खत्म करके सलाम फेरने के बाद पढ़ना है उसको। तो हाथ उठा करके शेख कि ऐसे ही? बिल्कुल, हाथ उठा के भी पढ़ सकते हैं, बगैर हाथ उठाए भी पढ़ सकते हैं। जी शेख, इससे पहले जो किसी भाई ने सवाल किया था कि क्या नाम है, आपने बताया उसके जवाब में कि क्या नाम है, बेटा बाप के दीन पर रहेगा। तो बाप नाम क्या नाम है, कलमा गो मुसलमान तो है, लेकिन अगर बाप नमाज नहीं पढ़ता है और बेटे को हुक्म दे रहा है तो फिर क्या बेहतर है शेख? देखिए, ये हमने जो जवाब दिया वो उस सवाल के जवाब में था, जो सवाल उस वक्त सामने था उसके जवाब में। अगर माँ और बाप दोनों में से जिसका दीन बेहतर है उसके दीन पर रहेगा, वहां पे चूंकि बात मुसलमान बाप और नसरानी माँ की हो रही थी, तो बाप का दीन इस्लाम है तो वहां पर बाप के दीन पर रहेगा। अब अगर माँ और बाप में से कोई ऐसा है जो गुनहगार है, गुनाह के रास्तों पर चलता है, तो ऐसी सूरत में हम कहेंगे कि बेटा उसके रास्ते पर रहेगा जो अच्छे रास्ते पर चल रहा है। ये नसब के बाब में ये कायदा है, आम कायदा, कि माँ और बाप में से जिसका दीन बेहतर होगा उसके दीन पर बेटा रहेगा। जैसे फर्ज कीजिए, आप एक मिसाल से समझिए, जैसे 2 मियाँ बीवी हैं, दोनों गैर मुस्लिम हैं, उसके बाद उनको एक बेटा हुआ। बेटा अभी छोटा था और मियाँ बीवी में से कोई एक इस्लाम ले आया। मान लीजिए बीवी इस्लाम ले आई और शौहर इस्लाम नहीं लाया। अब यहाँ पे मसला आएगा कि वो जो बेटा है वो किसके दीन पर रहेगा? वो बेटा यहाँ पर माँ के दीन पर रहेगा, क्योंकि माँ का दीन इस्लाम है, बाप का दीन कुफ्र है। और इसी को अगर आप उल्टा कर देंगे तो फिर बेटा बाप के दीन पर रहेगा। युलहकुल इब्नो बेअफदलिहिमा दीनन, जिसका दीन अफजल है उसके साथ बेटे को मुल्हक किया जाएगा, उसके साथ मिलाया जाएगा। जी जज़ाकल्लाह शेख। ठीक, बारकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट XYZ यहाँ पर नहीं है, तो मैं जो है शाताज को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। इसके बाद मैं शकील अहमद को ऐड करूँगा। अस्सलाम वालेकुम शेख। जी वालेकुम अस्सलाम। एक मैंने परसों सवाल पूछा था विरासत के बारे में, तो एक डाउट होना था शेख, क्लियर कर लेना था। जी फरमाएं। अगर अब्बा हिबा कर दिया तो विरासत बच्चों में, तो क्या वो बच्चों के नाम हो जाएगा कि अब्बा के नाम पर ही रहेगा शेख? उसको आप विरासत मत कहिए, आप अपने सवाल से विरासत का लफ्ज निकाल दीजिए, क्योंकि जो जिंदगी में किया जाता है वो हिबा होता है, विरासत नहीं होता। कहिए कि बाप ने अपने माल को बच्चों में हिबा कर दिया। तो हिबा का ये उसूल है कि हिबा उसी वक्त मुकम्मल माना जाएगा कि हिबा करने वाला फौरन उसे सामने वाले को दे दे और सामने वाला उसको ले ले, अपनी मिल्कियत में ले ले उसे। क्योंकि अगर आपने किसी को हिबा किया और सिर्फ कह दिया कि भाई ये तुम्हारा है, बाकी अपने पास रखे हुए हैं, तो ये हिबा मुकम्मल नहीं हुआ। हिबा का मतलब है मिल्कियत फौरन मुंतकिल हो जानी चाहिए मौहूब लहू को, जिसको हिबा किया गया है उसको। तो बाप ने अगर अपने बच्चों को हिबा किया तो फौरन वो बच्चों की मिल्कियत में वो चीज जानी चाहिए, तभी वो हिबा मुकम्मल होगा। तो अब्बा का कुछ भी नहीं रहेगा कैसे? हाँ बिल्कुल, कुछ भी नहीं रहेगा। अगर सारा दे दिए हैं तो कुछ भी नहीं रहेगा। तो अब ये बात तो खुद सोचे ना कि मैं क्यों दे रहा हूँ सारा।
जी जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम। शकील अहमद, इसके बाद मैं मिस्टर एक्स को ऐड करूँगा। जी शकील अहमद भाई, तो आवाज़ आ रही है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा सवाल है कि जैसे कि हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज से पहले मतलब वजू करते हैं, वजू करके नमाज पढ़ लेते हैं और फिर उसके बाद नमाज पढ़ते हैं और उसके बाद ड्यूटी चले जाते हैं। ड्यूटी में जो है ना जो मतलब जो है जोहर के लिए हम मशक करते हैं, फिर मतलब जो है आपकी आवाज़ नमाज पढ़ते हैं। शकील भाई आपकी आवाज़ साफ नहीं बहुत है, डिस्टर्ब है। बहुत डिस्टर्बेंस है आवाज़ में, समझ में नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हैं। मैं कमेंट में लिख देता हूं, थोड़ा मेरा इस सवाल का जवाब देते क्योंकि मैं पिछले 10-15 दिन से अफवाह के लिए परेशान हूँ, मेरा नेटवर्क इशू है, मैं साइट पे रहता हूँ। नहीं समझ में आ रहा है भाई, क्या बोल रहे हैं आप, समझ में ही नहीं आ रहा है क्या बोल रहे हैं आप। आपकी वॉइस की मैं वजह बोल से रहा हूँ, मैं कमेंट में लिख देता हूँ, थोड़ा मेरा सवाल ले ले। ठीक है ठीक है ठीक है, कमेंट में भेज दीजिए आप, मैं ले लेता हूँ आपका सवाल। पिछले 15 दिन में परेशान हूँ, इससे सवाल कर लीजिए। अभी मैसेज कर दीजिए आप, मैं भी ले लेता हूँ आपका सवाल। ठीक है, मिस्टर एक्स मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। हेलो, हाँ हेलो, आप इंडिया से हो पाकिस्तान से? आपका सवाल क्या है? हम इंडिया से सवाल हैं। ये है कि अभी नसीम भाई ने ये बोला कि आपका जैसे नाम क्या है? मैं मिस्टर एक्स मैं बता रहा हूँ, नसीम भाई ने ये बोला कि नहीं मैं देखिए कैसा है ना, ये हमारा प्रोग्राम फ़िक़ही सवालात से मुताल्लिक़ है, तो आप अपना हाँ नाम उसी बताएं। हाँ जी मैं बेसिकली बुद्धिस्ट हूँ, मैं बौद्ध धर्म फॉलो ओके, करता। ठीक है, अभी नसीम भाई ने ये बोला कि माँ बाप में एक अगर माँ जो ज़्यादा बेटर धर्म होगा बच्चा उसका धर्म फॉलो करेगा, माँ का धर्म बेटर होगा तो माँ का, वरना जो गुनहगार होगा जिस धर्म का वो गुनहगार धर्म करेगा, और फिर मजहब का। तो आपने कैसे भाई शामिल कर दिया कि आपका धर्म बेटर है और बाकी धर्म गुनहगार है? आप इंडिया में हैं जी तो जी बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल। अगर मैं अपने धर्म के अलावा किसी और धर्म को बेटर समझता तो उसमें ना होता मैं नहीं इसमें आपने क्यों बोला होता? कि माँ बाप पे आपने एग्जांपल दिया कि बेटा अगर माँ का नॉन मुस्लिम है और माँ मुस्लिम है तो उनमें बेटा वही जाएगा जो मुसलमान वाला धर्म होगा। इसमें आपने ये नहीं बोला कि मैं समझूंगा, तो एक बेटा का जो रिलीजन होगा वो मुसलमान ही होगा। अगर बाप नॉन मुस्लिम है तो नॉन मुस्लिम पे अगर मतलब दोनों में से कोई एक मुस्लिम होगा तो मुस्लिम ही फॉलो करेगा हाँ, बेटा। तो कैसे? जब हमारे पास ये मसला आएगा कि ये बच्चा किसको दिया जाएगा, क्या माँ को दिया जाएगा कि बाप को, तो हम कहेंगे कि जिसका धर्म इस्लाम है उसको दिया जाएगा। क्यों? अगर दोनों अभी आपने इसलिए बोल दिया नहीं, इसलिए कि इस्लाम बेहतर है। किसने बोल दिया आपने? ये मैं बोल रहा हूँ। अरे भाई अरे तो आप भाई इसका जवाब पहले ही शेख ने दे दिया कि अगर एक बात हमें बताओ, उसके अलावा आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो या देखिए मैं अपनी कैसा है माँ ना से मिस्टर ज्यादा एक्स, प्यार ये करता हूँ? हमारा नहीं प्रोग्राम ये जैसे बहस वाला नहीं है, ये बहस नहीं वाला इंडिया नहीं में है, रहते हैं, सॉरी। मैं सवाल पूछने ही आया था, देखिए मैं ये इस्लाम के सवाल नहीं बारे है में ही आपका, सर ये पूछने आप आया था। बहस नहीं कर नहीं रहे नहीं हैं। ये मुझे हमारा इस्लाम देखिए ये मुझे हमारा अच्छा फ़िक़ही लगा मसाइल था का सर। सुनिए भाई एक्स साहब सुनिए, आप ये पूछ रहे हैं कि आप कैसे डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा धर्म बेहतर है। अगर मैं इस्लाम को सबसे बेहतर धर्म नहीं समझता तो मैं इस्लाम में क्यों होता, जिसको बेहतर समझता उसमें होता। आप बेहतर समझते हैं, लेकिन आपने बच्चों को बोला कि अगर माँ का धर्म मुसलमान है और बाप का धर्म गैर मुस्लिम है तो बेटा माँ पे जाएगा। मुझे आपके धर्म पे रिलीजन नहीं है। अगर भाई आपने अभी बोला कि जो सुनिए, बेटे पे आपने बोला था, सुनिए, बच्चा मान लीजिए बच्चा 1 साल का है, मियाँ बीवी के दरमियान अगर ये मसला आता है कि ये बच्चा किसको दिया जाए, हाँ तो किसको दिया जाएगा आपके ख्याल से? किसको दिया जाए। हमारे पास मान लीजिए मैं फैसला करने वाला हूँ, मेरे पास कोई फतवा पूछने आता है, मैं कहूंगा जिसका धर्म इस्लाम है उसको दिया जाए। क्यों क्या भाई, बाप नॉन मुस्लिम है और माँ मुस्लिम है। अरे अभी यार, आपने क्वेश्चन हटाओ किया था भाई तो आपने इनको बोला भाई। कि माँ अरे को दिया मेरे जाए। भाई ये कॉमन सेंस की बात है, आप क्यों नहीं समझ रहे कि आदमी जिस चीज को अच्छा समझेगा उसी की तरफ उसकी रहनुमाई करेगा। ये तो एक कॉमन सेंस की बात है ना, यही आपकी समझ में नहीं आ रही फिर है। तो ये नफरत वाली ठीक है बात हो चलिए, गई ना। बहस करने का हमारे पास वक्त नहीं है। सॉरी फिर तो खुलेआम नफरत वाली। सॉरी
बिला वजह की बहस, मतलब कॉमन सेंस वाली बात भी आदमी को समझाना पड़े तो क्या भाई मतलब मैं है? इस्लाम को ही बेहतर समझता हूँ, ये मैं बिल्कुल बता शेख, रहा हूँ अल्लाह ऐलान। तो जाहिर है जिसको मैं बेहतर समझ रहा हूँ तभी तो उसको फॉलो कर रहा हूँ, वरना कोई और बेहतर किसी को समझता तो मैं वहां नहीं जाता। जी जी जी, ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। मूसा भाई, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मैं अजमेर से बोल रहा हूँ जी। जी जी बोलिए। हाँ जी, मेरा सवाल ये था कि जो इख्वानुल मुस्लिमीन हैं, जैसे सैयद कुतुब की किताबें हैं, और इनकी ये किताबें पढ़ना या इनसे मुतासिर होना, इनसे कैसा है? जी शेख। बहुत खतरनाक है भाई। इस ज़माने में जो सबसे बड़ा फितना मुस्लिम नौजवानों के साथ है, मैं अगर हल्फिया कहूँ तो शायद मैं हानिस नहीं होऊंगा। इस वक्त जितनी तेज़ी से फितना मुस्लिम नौजवानों में फैल रहा है, शायद और कोई फितना नहीं है। ख़ास तौर से आपने सैयद कुतुब का नाम लिया। सैयद कुतुब के आरा, उनके अक़वाल अगर आप पढ़ेंगे, इस्लाम के बारे में, सहाबा के बारे में, यहाँ तक कि बाज़ अम्बिया के बारे में, आपको शर्म आ जाएगी कि क्या कोई मुसलमान इस तरह की बात कर सकता है। लिहाजा आप उससे दूर रहें, ख़ास तौर से वो लोग जिनके पास दीन का इल्म पुख्ता नहीं है, जो आम लोग हम कह सकते हैं, उनसे दूर रहें। नहीं तो इसमें ये तो इस्लामी निज़ाम की बात करते हैं, तो ये तो एक बेहतरी की तरफ है कि इस्लाम को पॉलिटिकल पावर की तरफ और सुपर पावर की तरफ ले जाने वाले लोग हैं, तो ये जी ग्रुप बिल्कुल। अच्छा ठीक है, ओके, एक मिनट। आप एज ए मुस्लिम, आप ज़ाहिर है मुसलमान ही होंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। क्या आपको ये बात गवारा होगी कि कोई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में सब्बो शत्म करे, गाली दे या उनके साथ बदतमीजी करे? क्या आप ये बर्दाश्त करेंगे? नहीं जी, बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती। ईमान का तकाजा है कि हम उनसे मोहब्बत करें, सहाबा से मोहब्बत करें। वल्लाह मैं कसम, अभी इस वक्त मेरे पास वो किताबें नहीं है। मैं मोबाइल में भी दिखा सकता हूँ, लेकिन चूंकि इस वक्त मैं अगर इससे बाहर निकलूंगा तो मैं प्रोग्राम से निकल जाऊंगा, जी जी वरना मैं आपको पढ़ के सुनाता वो चीजें। आपको शर्म आ जाएगी, आपका सर शर्म से झुक जाएगा सैयद कुतुब के अक़वाल सुन के। मान लीजिए कोई आदमी दावा करता है, नारे लगाता है कि मैं इस्लामी हुकूमत चाहता हूँ, हुकूमत इलाहिया कायम करना है, तो क्या उसका ये दावा काफी है या उसके और दूसरे जो आरा अफकार हैं उनको भी देखेंगे? जो खवारिज थे अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में, आप जानते हैं उनका नारा क्या था? उनका नारा था कि इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, कि बादशाहत और हुक्म सिर्फ अल्लाह के लिए है। आप बताइए कि इस नारे में क्या कोई गलती है? नारा बिल्कुल बरहक है, नारा बिल्कुल बरहक है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कहा इस नारे के बारे में? उन्होंने कहा कि कलिमतु हक़्क़िन उरीदा बिहल बातिल, कि ये बात हक है लेकिन इस बात के जरिया से बातिल का इरादा किया जा रहा है। तो नारा असल नहीं है भाई। इस्लाम की बुनियादें आप ढा दो और आप ये बोलो ऊपर जो है कि मैं इस्लामी हुकूमत कायम करना है। दुनिया का कौन ऐसा मुसलमान है जो ये नहीं चाहेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम का निफाज हो दुनिया में? कौन मुसलमान है जो नहीं चाहेगा? सब ये चाहते हैं, लेकिन वो निफाज कैसे होगा? क्या इस्लाम की बुनियादें ढा करके? अमीर मुआविया के बारे में, हजरत उस्मान के बारे में मैं आज ही पढ़ रहा था सुबह शेख, अम्र इब्नुल आस के बारे में, वो यहाँ तक कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो अक़वाल हैं सैयद कुतुब के, मतलब आपको शक होने लगेगा कि क्या कोई मुसलमान ऐसी बात कर सकता है? और सैयद कुतुब के बारे में तो ये बात भी मारूफ है कि सैयद कुतुब जो है का ताल्लुक मासूनियत से था। ये बात भी कही जाती है, मैं इसकी तस्दीक और तकज़ीब नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये बात भी मारूफ है सैयद कुतुब के बारे में कि मासूनियत आप जानते हैं? बेशक, गुनाह कम करने वाले। कौन? नहीं, मासियत नहीं बोल रहे हैं शेख, मासूनियत। यहूदियों की जो सबसे खतरनाक गिरोह है, जो सबसे खतरनाक फिरका है, मासूनियत, उसका नाम है मासूनिया। मासूनियत से ताल्लुक था ये। और सैयद कुतुब का एक जो है आर्टिकल है उनके जमाने में छपा था, उसका नाम था, उसका टॉपिक था लेमादा सिर तो मासूनियन, मैं मासूनी क्यों बना? आप बताइए, एक आदमी जो मासूनियत से जोड़ा जा रहा है, जाहिर है कोई आदमी जिसके दिल में
جو ایمان ہوگا اسلام اور اسلام کی شخصیات کا احترام ہوگا، اس طرح کی باتیں نہیں کرے گا. تو آپ وہ نعرہ مت دیکھیے بھائی. کوئی کل کو کھڑا ہو کر کے نعرہ دے دے کہ میں اسلامی حکومت چاہتا ہوں، اس کے بعد وہ جو چاہے کرے، آپ اسی نعرے کے پیچھے گھومتے رہیں گے. اسی طرح سے امام مولانا مودودی صاحب کو لے لیجیے. آپ مولانا مودودی صاحب کی کتاب خلافت و ملوکیت آپ پڑھیے نا، آپ دیکھیے کیا کیا ہے انہوں نے اسلام کا. یا جتنے بھی اخوانیوں کے سرغنہ، حسن البنا کو آپ لے لیجیے، جمال الدین افغانی کو لے لیجیے، جمال الدین افغانی کو صہیونیوں سے جوڑا گیا ہے، یا اور بھی جتنے بھی اخوانی ہیں ان کے بارے میں آپ پڑھو گے تو آپ حیران رہ جاؤ گے. لیکن مشکل یہ ہے کہ یہ باتیں عوام میں نہیں آتی ہیں. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو پتا ہے، لیکن ان کے جو رؤسا ہیں، ان کے جو علماء ہیں یا جو اوپر رہنے والے لوگ ہیں، وہ پبلک کو یہ باتیں نہیں بتائیں گے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ عام آدمی کو اگر یہ باتیں ہم بتائیں گے تو فوراً متنفر ہو جائیں گے وہ. تو آپ کو مختصر میری نصیحت یہ ہے کہ اپنے آپ کو بچائیے، دور رہیے ان سے. تو ایک پھر میں ہم جیسے اسلامی نظام کے لیے کوشش کرنے والے ہیں، تو پھر کس جماعت سے ایفیلیٹیڈ رہیں، کس سے جڑے رہے ہیں، یا کس حساب سے محنت کرے تو آپ بھائی بتا دیں. سب سے پہلے انسان توحید قائم کرے اپنے نفس پر، اپنے گھر والوں پر، اس کے بعد جتنی اس کی استطاعت ہے کوشش کرے. ہاں جی، نہیں بے شک توحید ہم تو خود کر لی، پھر گھر والوں کو بھی کرا دی، لیکن اب پورے دنیا کے اندر ہم کو توحید پر کرنا پڑتا ہے. دیکھیے میں بھائی آپ کو ایک آپ رہنمائی کروں گا. پوری دنیا کے اندر آپ قائم کر سکتے ہیں. آپ کے اندر تو یہ طاقت نہیں ہے، آپ کے اور ہمارے اندر. نہیں کوشش تو ہمیں کرنی ہے نا. دیکھیے ہمارا نا میں آپ کو ایک رہنمائی کروں گا. i+TV پہ ہمارا ایک پروگرام ہے اخوانیت کی حقیقت. اخوانیت کی حقیقت یہ دکتور اجمل منظور مدنی حفظہ اللہ، جو ماشاءاللہ اس میں بہت ماہر ہے اور شیخ کئی سالوں سے اس پر کام کر رہے ہیں، تو ان کی پوری سیریز ہمارے پاس ریکارڈ ہے، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. اس میں انہوں نے ایسے سارے باطل افکارات کے رد کیے ہیں، اور اس کے علاوہ جو چیزیں ہمیں کرنی چاہیے اس کا بھی انہوں نے اس میں وضاحت کیا ہے. تو وہ آپ دیکھ لیں سیریز انشاءاللہ. اخوانیت کی حقیقت i+TV پر پوری سیریز موجود ہے. i+TV کا اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اور وہاں پر آپ جا کر کے دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ پوری سیریز. ٹھیک ہے. تو مطلب ابھی کسی جماعت سے کوئی تعلق نہ رکھیں، میں ایسی بات ہے. جی ابھی آپ کا کس سے تعلق ہے ویسے؟ ابھی ہم دھیرے دھیرے توحید کی طرف تو ہمیں حضرت سے عالموں کو سن کے ویسے ہی ہیں ویسے، لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم جب تک اسلامی نظام نہیں آئے گا، جب تک حکمران یہ پولیٹکس میں ہم مسلمان نہیں آئیں گے تو اصل کیا میں کریں گے. دیکھیے میرے بھائی، یہ چیز جو آپ بار بار یہ بات کر رہے ہیں نا، یہ تاثر وہیں سے آیا ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ یہ زہر جو ہے سماج میں اس طرح سے ان لوگوں نے پھیلایا ہے. بھائی بالکل آئے گا، انشاءاللہ آئے گا، لیکن اس کے لیے طریقے صحیح ہونے چاہیے. اس کے لیے ان اخوانیوں کا راستہ نہیں ہونا چاہیے. یہ جہاں پہ داخل ہوئے وہاں تباہ. آپ سوریا کا حال دیکھ لیجئے، آپ لبنان کا حال دیکھ لیجئے، آپ لیبیا کا حال دیکھ لیجئے، آپ عراق کا حال دیکھ لیجئے. یہ کن لوگوں نے کیا ہے؟ ابھی فلسطین کے اندر جو ہو رہا ہے، یہ کون ہے اس کے پیچھے؟ آپ بتائیے. ابھی مطلب اگر آپ اخبارات پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو ان لوگوں نے صرف پوری تاریخ ان کی فساد سے بھری ہوئی ہے. اور ایک اور سوال تھا کہ جو عرب ممالک ابھی خاموش کیوں ہیں، جیسے گلف آپ کنٹریز ایک کام کریں نا، پہلے نا آپ اخوانیت سے متعلق جو وہ ہماری سیریز ہے نا اخوانیت کی حقیقت، وہ آپ مکمل دیکھ لیں. اس کے بعد آپ ہمارا یہ ہیلپ لائن نمبر ہے 9588882826، اس پر بھی کانٹیکٹ کر لیں. انشاءاللہ وہاں سے بھی آپ کی کافی رہنمائی کر دی جائے گی. ٹھیک ہے جی شیخ، بہت شکریہ. بارک اللہ، بہت بہت شکریہ موسیٰ بھائی، جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. بابا بھائی میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. شکیل احمد کا سوال انشاءاللہ اس کے بعد میں لوں گا. شکیل بھائی آپ تھوڑا سا ویٹ کریں. جی بابا بھائی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ امید کرتا ہوں خیریت سے ہو گئے. الحمدللہ. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ ماں اور بیوی کے درمیان جو مسئلے ہوتے ہیں اس میں کیا کچھ غلط کو غلط بول سکتے ہیں، یا بیوی کے ماں کے درمیان سے کچھ غلط ہو جائے یا کچھ غلطی ہو جائے، یا بیوی کے درمیان کچھ غلطی ہو جائے تو اس میں کیا کرنا چاہیے؟ بھائی پورا ہندوستان جوجھ رہا ہے. دیکھیے جی شیخ، صحیح کو صحیح بولنا ہے، چاہے اس کا تعلق جی شیخ آواز آ رہی میری؟ آواز کٹ گئی تھی. ہاں ابھی آ رہی ہے. میں
یہ کہہ رہا تھا کہ غلط غلط ہے، صحیح صحیح ہے، غلط کو غلط بولنا ہے، صحیح کو صحیح بولنا ہے، جو حق پر ہے اس کی تائید کرنی ہے، جو غلط پر ہے اس پر رد کرنا ہے، یہ ہر صورت میں ہے۔ یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ہمارے سامنے کون ہے، میری بیوی ہے، ماں ہے، باپ ہے، کون ہے، جو حق پر ہے وہ حق پر ہے۔ لیکن حق بات کو کہنے کے بھی کچھ طریقے ہوتے ہیں، حالات کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، کچھ حکمتیں ہوتی ہیں۔ آدمی کئی دفعہ ایک ہی بات کو 3-4 انداز سے کہا جا سکتا ہے، بات آپ وہی کہیں گے لیکن انداز آپ کا الگ ہوگا۔ تو یہ جو خاندانی مسائل ہوتے ہیں، کئی دفعہ آدمی، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ باطل کا ساتھ دیں، قطعاً نہیں، یا کسی پر ظلم کریں، لیکن کئی دفعہ آدمی کو ڈپلومیٹ ہونا پڑتا ہے مصلحت کے تقاضوں کے پیش نظر۔ اور ہر وہ آدمی جو شادی شدہ ہے ان چیزوں کو جانتا ہے کہ کیسے اسے ڈیل کرنا ہے، کیسے ماں کو ڈیل کرنا ہے، اس کو بھی خوش رکھنا ضروری ہے، بیوی کو کیسے ڈیل کرنا ہے۔ تو آدمی تھوڑا سا ڈپلومیٹ ہونا چاہیے، لیکن ڈپلومیسی ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ جس میں باطل کو حق کہہ دیا جائے یا جو آدمی حق پر ہے اس پر ظلم کر دیا جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ باقی آدمی حالات کے جو تقاضے ہیں ان کے مطابق ڈیل کرے۔ جی شیخ یہ چیز پوچھنا تھا، پتہ نہیں آپ میری بات سمجھ پائے یا نہیں سمجھ پائے؟ سمجھ میں آئی آپ کو بات بابا بھائی؟ کلیئر ہو گئی سر، کلیئر ہو گئی۔ ایک چیز اور پوچھنا تھا سر، جی بیوی کے اوپر کی آواز، جی کیا بول رہے ہیں بھائی؟ بیوی کے اوپر شوہر کا حق ہے جی، کیا بیوی کے اوپر اس کی شوہر کی والدہ کا بھی حق ہے کیا؟ یہ پوچھنا تھا۔ اس کا بیوی کے شوہر کے والدہ کا حق، جی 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 ساس کا کہیے، ڈائریکٹ اگر ساس کہیں گے تو جلدی سے سمجھ میں آئے گا۔ جی جی دیکھیے اس کا صرف اتنا حق ہے کہ جب اس سے ملاقات ہو تو اس کے ساتھ اچھے سے ملے، بس حسن سلوک۔ جی جی باقی خدمت کرنا یا اس طرح کے کوئی حقوق نہیں ہیں۔ لیکن ساتھ میں ایک بات اور بھی سنتے جائیے جب اس کو آپ نے سن لیا ہے تو، کیونکہ اس کا غلط فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ جی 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 بہو کے اوپر ساس کی خدمت کرنا، اس کے کام کاج کرنا، یہ بہو کے اوپر واجب نہیں ہے، صحیح بات ہے بالکل۔ لیکن ساتھ میں یہ بھی جان لیں کہ ساس کے اوپر بھی واجب نہیں ہے کہ بہو کی خدمت کرے، یا اسی طرح سے سسر کے اوپر واجب نہیں ہے کہ بہو کو اپنے گھر میں رکھے۔ سسر کی جائیداد میں سے بہو کا ایک پھوٹی کوڑی نہیں ہے۔ اگر شادی کے بعد بہو کو، بیٹے کو اپنے گھر میں رکھ رہا ہے تو احسان کر رہا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میرے اوپر ساس سسر کی خدمت واجب نہیں ہے تو بالکل صحیح لگتا ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی لگنا چاہیے کہ اس کے گھر میں جو میں رہتی ہوں اس میں بھی رہنے کا مجھے حق نہیں ہے، تو مجھے اپنا بوریا بستر لے کر کے اس سے نکل جانا چاہیے، کیونکہ ساس سسر کے گھر میں رہنا یہ میرا حق نہیں ہے۔ اگر وہ مجھے رکھ رہے ہیں تو وہ احسان کر رہے ہیں۔ بات کلیئر ہوئی یا نہیں؟ جی شیخ ٹھیک ہے بابا بھائی، جی کلیئر ہو گئی۔ جزاک اللہ خیر سے، بارک اللہ، السلام علیکم۔ السلام۔ شیخ یہ وعاشروہن بالمعروف جو اللہ رب العالمین نے کہا، تو شیخ والدین بھی تو مطلب شوہر کے ساتھ معروف طریقے سے رہنے میں تو آتے ہوں گے نا شیخ؟ یہ وعاشروہن بالمعروف کس کے بارے میں کہا گیا ہے؟ بیویوں کے بارے میں، کہ بیویوں سے اچھا سلوک کرو۔ شوہروں کو خطاب کیا گیا ہے کہ شوہر لوگ، تم لوگ بیویوں سے اچھا سلوک کرو۔ اس میں ساس سسر کی تو بات بھی نہیں ہے۔ جی جی جی، اصل میں بعض اہل علم سے سنا میں کہ ان لوگوں نے اس کا ذکر کرتے ہوئے کہا وعاشروہن بالمعروف، میں یہ داخل ہے کہ جس طرح سے بیوی سے حسن معاشرت کرو۔ جی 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 جی، تو اسی طرح سے بیوی کو بھی چاہیے کہ وہ شوہر کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، اور اچھے معاملے شوہر کے وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، تو بیوی بھی شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اب شوہر کے جو ماں باپ ہیں ان کا ادب احترام کرنا، اگر جب ان سے ملاقات ہو تو جو ہے ان سے اچھے سے پیش آنا، یہ بہو کے اوپر واجب ہے۔ اس کے اوپر اگر اب آپ حسن معاشرت کا کوئی یہ مطلب لے کہ ساس سسر کی خدمت کرنا، تو ایسا نہیں ہے، کہیں کسی نے نہیں کہا ایسا نہیں ہے، اور یہ کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے۔
लेकिन वो जो सिक्के का दूसरा रुख मैंने दिखाया है हिंदुस्तानी जी जी समाज में, उसको साथ में ऐड किए बगैर ये जवाब अधूरा रहेगा। जी जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। शकील भाई ने कमेंट में सवाल किया है शेख, इन्होंने पूछा है कि मेरा सवाल है कि फज्र की नमाज के लिए वज़ू करता हूँ और मैं जो है मोज़े पहन लेता हूँ, फिर ज़ोहर के वक्त जो है मसा करता हूँ और फिर जी मोज़ा उतार देता हूँ, फिर वज़ू करके मोज़ा पहनता हूँ, और आगे उन्होंने लिखा है शेख कि मैं मगरिब और ईशा की जो है नमाज उसी से पढ़ लेता हूँ, तो क्या मेरी नमाज हो जाएगी? जब जोहर फजर पढ़ के इन्होंने सॉरी फजर में वजू करके इन्होंने मोजा पहना, तो अब उस पे वो जी मसे कर सकते हैं 24 घंटा। फिर लेकिन ये जिक्र कर रहे हैं कि जोहर के बाद मैं मोजे उतार देता हूँ। जब आपने जी मोजे उतार दिया तो आप उस वजू से नमाज तो पढ़ सकते हैं अगर वजू टूटा नहीं है तो, लेकिन अब जी दोबारा बगैर वजू किए मोजा नहीं पहन सकते। उस मोजे पर अगर मसा करना है तो दोबारा आपको वजू करके फिर से मोजा पहनना होगा, तभी उस मोजे पर आप दोबारा मसा कर सकते हैं। जी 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 ठीक है शेख, वैसे ही कह रहे हो, जोहर के बाद फिर वजू करके फिर मोजा पहन लेते हैं। हाँ, फिर उसके बाद वो मसा कर सकते हैं उस पे। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैरन। XYZ मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें जल्दी से, वक्त हमारा पास बिल्कुल कम है। जी XYZ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, जो पढ़ाई करते वक्त अगर वसवसे आए और यानी मायूसी छा जाए और अज्ज और कस्ल ये हो अगर, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, कौन सा अमल करना चाहिए? कैसा वसवसा? वसवसे की नौयत क्या पढ़ाई करते वक्त? जी, सुस्ती, काहिली या फिर ये वसवसा नहीं है, इसको सुस्ती कहिए बुज़दिली। आप। हाँ, वसवसा कहेंगे तो फिर दूसरी चीजें उसमें आ जाती हैं। भाई सुस्ती काहिली है तो हर इंसान अपनी सुस्ती काहिली को दूर करने के उसके पास तरीके होते हैं। जाहिर है आपके सामने जो पढ़ाई है, जो टारगेट है, जितना आप पुरअज़्म होंगे सुस्ती और काहिली उतनी ज़्यादा दूर होगी। आप अपने टारगेट को बार बार दोहराइए, मुझे ये करना है। आप जो है थोड़ा सा अलग अलग तरीके होते हैं। अगर ज़्यादा देर से आप पढ़ रहे हैं तो जो है थोड़ा सा उठ जाइए, थोड़ा सा टहल लीजिए, थोड़ी सी चाय पी लीजिए, एक कप काफ़ी ले लीजिए, थोड़ी सी किसी से बात कर लीजिए, उसके बाद फिर दोबारा से शुरू कीजिए और साथ में अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद तलब करते रहिए। तो हर आदमी का सुस्ती और काहली को दूर करने का अपना तरीका होता है। बस ये है कि सबसे अहम चीज़ कि आदमी के सामने जो टारगेट है, वो टारगेट उसके जहन में जितना ज़्यादा ताज़ा रहेगा, उसकी सुस्ती काहली उतनी ज़्यादा दूर होगी। बाकी जिस तरह से तमाम मामलात के अंदर अल्लाह ताला की मदद के बगैर कोई काम नहीं हो सकता, तो हम इस काम के अंदर भी बार बार अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो है इआनत तलब करेंगे, मदद तलब करेंगे। जी ठीक है सर। और इस सवाल की ज़रूरत तो हम लोगों को और ज़्यादा पड़ती है इस नुस्खे की, जो आप जिसके बारे में आपने सवाल किया। जी जी ठीक है सर। जी, जज़ाकल्लाह। बारकल्लाहु फिकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। ये मुतमईन नहीं हो सकी शेख, मुझे लग रहा है। मैं वापस से ऐड कर देता हूँ शेख, पूछ असल लेते में हैं। शायद इनको अगर सर, आप ये आपको सोचते हैं कि कोई ऐसा वजीफा है कि उसी को पढ़ेंगे अचानक सुस्ती खत्म हो जाएगी, तो ऐसा नहीं है। देखिए, इंसान के अंदर, हर इंसान के अंदर एक अज़्म और हौसला होता है, उसे बार बार बेदार करने की ज़रूरत होती है। कोई चाहे पढ़ाई का काम हो, तिजारत का काम हो, कोई दुनिया का कोई भी काम हो, और ये हर इंसान के साथ होता है। कभी कभी उसे सुस्ती आती है, उसका कभी मन नहीं लगता है, तो ये चीज़ वक्ती होती है, कभी कभी वक्ती होती है और वक्त के साथ वो ख़त्म भी हो जाती है। बस ज़रूरी शेख, ये है कि हर अपने वक्त अज़्म में ऐसे पुख्ता ही हो। होता है। जी, हर जब भी वक्त पढ़ाई ऐसा ही करना होता चाहे है। तो तो शैतान हावी होता है, तो शैतान से अल्लाह की पनाह मांगिए, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उठिए, 2 रकात नमाज पढ़िए, थोड़ी सी दुआ कीजिए, फिर उसके बाद हिम्मत के साथ बैठिए। तो ये हर स्टूडेंट के साथ होता है। पढ़ने में मन नहीं लगता है, तो पढ़ने में मन ना लगने के लिए जो तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, वो तरीके इस्तेमाल कीजिए। ठीक है शुक्रिया, जी, जज़ाकल्लाहु खैर। जी, जज़ाकल्लाह। ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फिक। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वक्त देने के लिए। वक्त हमारा मुकम्मल हुआ, तो यहीं पर हमें बारकल्लाहु स्ट्रीम फीकुम। ख़त्म करनी पड़ेगी। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। अल्लाह बारिक फीक। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व इंशाअल्लाह, बरकातहू। इंशाअल्लाह।
اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، الحمدللہ آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں، آپ نے سوالات کیے، امید کرتے ہیں آپ کو تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ جن بھائی بہنوں کے سوالات نہیں ہو پائے آپ سے گزارش کروں گا آپ کل ضرور تشریف لائیں، انشاءاللہ ہم آپ کے سوالات کے جوابات دے دیں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔